बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। GHA न्यूज़ में खुश आमदीद। आज मुलाकात प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान हैं जनाब सुहेल वहाब एडवोकेट साहब। सुहेल वहाब एडवोकेट मजलूम उलसी तहरीक के उम्मीदवार हैं PK 79 और NA 31 से डबल सीट से इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं। आज उससे पहले सवाल करते हैं कि सुहेल साहब क्या तैयारियां हैं इलेक्शन की? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जहांगीर साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम निकाला और हमें इंटरव्यू देने का मौका दिया। जैसे कि आपने फर्स्ट टाइम इलेक्शन है मेरा, जो सवाल आपने पूछे कि इलेक्शन की तैयारियाँ, क्योंकि पॉलिटिकल एक्सपीरियंस मेरा है नहीं, पहले टीम वर्क की थोड़ी कमी है और इलेक्शन जो है एक बहुत मुश्किल काम है। डोर टू डोर कैंपेन करना और चूँकि एडवर्टाइजमेंट करना, उसके एक्सपेंसेस, तो चूँकि पार्टी भी नहीं है, पार्टी की तरफ से जो जितने भी कैंडिडेट है, तो हमने पहले तय किए कि हम पार्टी के चेयरमैन पे बोझ ना लाएं, तो हर कैंडिडेट अपने अपने एक्सपेंसेस पे ये सारे कैंपेन और अपने पॉलिटिकल कैंपेन का एक्सपेंसेस बर्दाश्त करें। थोड़े बहुत बर्डन है, लेकिन हम इंशाल्लाह खिदमत के लिए निकलें तो अपनी स्ट्रगल जारी रखेंगे। सुहेल साहब आपसे पूछना कि पूरे पाकिस्तान लेवल में पख्तूनख्वा में तमाम पार्टियाँ और पार्टियाँ हैं, आपने मजलूम उलसी तहरीक को क्यों चॉइस किया, क्यों पसंद किया इसको? बहुत इंटरेस्टिंग सवाल आपने पूछा है। एक्चुअली मैं एक जुमले में इसका जवाब दे दूंगा कि आजमाए हुए को और कितना आजमाना। इन सारी पार्टियों को जो देख ले, इन्हीं चंद पार्टियाँ हैं, यही बार बार गवर्नमेंट में आती है, लेकिन वो जितने हमारे हमसाए मुल्कों ने डेवलपमेंट किए, जितने उन्होंने तरक्की किए, उस रेशो के हिसाब से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान बहुत पीछे रह चुका है। तो इस वजह से मैंने एक नई पार्टी आई है, पहले मैंने उसकी ऑब्जर्वेशन किए, उसके चेयरमैन साहब से मैंने 2-3 मीटिंग्स किए, फिर उनका मंशूर पे मैंने काम किए, उनके मंशूर को मैंने स्टडी किया, तो उसमें मुझे बहुत पॉजिटिविटी नज़र आई है। इस वजह से मैंने नई पार्टी ज्वाइन की। इसके अलावा भी कोई पार्टियां से आपको ऑफ़र थी कहीं इससे पहले भी कोई पार्टी ज्वाइन थी आपकी कि फर्स्ट पार्टी है आपकी? चूँकि मैं पख्तून हूँ और पख्तूनों की एक ही पार्टी है NP, जो कि अगर देखा जाए तो उसी के साथ थोड़ी बहुत हमारी एफिलिएशन थी स्टूडेंट्स फेडरेशन के लेवल पे, और बाकी पॉलिटिकल करियर मेरा फर्स्ट टाइम है। इस तरह पॉलिटिकल एफिलिएशन मेरी अभी तक किसी पार्टी से नहीं थी। अब NA 31 ऐसी जगह से इलेक्शन लड़ रहे हैं कि जहाँ पे बहुत बड़े बड़े, जिसे हम ब्रिज कह सकते हैं, आपके मैदान में हैं, सामने हैं, क्या मुकाबला कर सकेंगे? इस तरह है कि जितने भी पार्टियाँ हैं, इनकी जो अगर पॉलिटिकल हिस्ट्री देखी जाए तो कुछ पार्टियाँ 50 ईयर्स से पॉलिटिक्स में, कुछ 40 ईयर्स में, तो उन्होंने बहुत स्ट्रगल किए हैं। उन्होंने यहाँ पे उनके बहुत ज़्यादा वर्कर्स हैं। हमारे लिए बहुत मुश्किलात है, लेकिन हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। इंशाल्लाह हम आवाम की खिदमत के लिए निकले और हम आवाम की खिदमत का आज़म के साथ अपनी कोशिश जारी रखेंगे। हम बात करेंगे इन 31 के मसाइल के हवाले से। हर किसी का एक मसला है, ख़ासकर बिजली का, गैस का और निकासियात का। जो भी आते हैं ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, मसला स्टिल वहीं पे खड़ा है। आप भी यही ऐलानात करेंगे कि नहीं? बहुत अच्छा सवाल है। जैसे पहले भी ने आपको बताया कि आजमाए हुए को और कितना आजमाना। बदकिस्मती से हमारी पॉलिटिक्स ये 60 ईयर्स 50 ईयर्स से सड़कें ख़राब हैं, सड़कें ठीक करनी है, बिजली है, बिजली नहीं है, गैस है, गैस नहीं है, इससे आगे हमारी पॉलिटिक्स नहीं गई। दुनिया टेक्नोलॉजी की बातें कर रहे हैं, सब लोग इसी पे वोट ले रहे हैं। हाँ, सारे लोग इसी पे वोट। और इंटरेस्टिंग बात जो मैंने ऑब्जर्व की है, अपने एनालिसिस मैंने किए, एक गवर्नमेंट हमारी रोडें बना देती है, दूसरी गवर्नमेंट जब आ जाती है उन्हीं रोडों को वापस बिगाड़ के दूसरा नक्शा बना देती है। तो हमारी पॉलिटिक्स यही बिजली और सड़कों के मुरम्मत तक महदूद रह चुकी है। हमें आगे बढ़ना चाहिए नई सोच के साथ। डिजिटलाइज वर्ल्ड है, तो हमें टेक्नोलॉजी के बारे में सोचना चाहिए। टेक्नोलॉजी की इस तरह हमारी सोसाइटी में किस तरह उसको इंट्रोड्यूस करें, उन पे कितना काम करें। तो इंशाल्लाह हम एक नए विजन के साथ आए हैं और इंशाल्लाह हम अपने ये बिजली, ये बहुत छोटे छोटे मसले हैं। आजकल सोलर जो सिस्टम है, तो अगर सोलर सिस्टम पे एक ही बजट हम इस पे इन्वेस्ट करें तो आई थिंक पूरी सूबे का मसला बिजली का हल हो जाएगा।
تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. ہم انشاءاللہ جو موجودہ مسئلے ہیں ان کو بھی حل کریں گے اور کچھ نئے ڈیولپمنٹ بھی ہم کریں گے انشاءاللہ. سہیل صاحب اب الیکشن کے حوالے میں سوال کریں گے, کوئی ذہن میں کوئی پلان ہے کہ جیتنے کے بعد اگر آپ جیت گئے کوئی ایسا کوئی نئی چیز عوام کو دیں گے, کوئی ایسی؟ سب سے پہلے میں جو کہوں گا, اگر مجھے موقع ملا تو آج کل جو ہے روزگار بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے. بے روزگاری مطلب بے روزگاری بہت زیادہ ہے, تو میں انشاءاللہ بے روزگاری کو ختم کروں گا. KPK کا بزنس جو ہے, کیونکہ میں بھی ایک بزنس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں, یہ جو تھا افغانستان کے ساتھ یہ بارڈر پہ جو ٹریڈ تھا, اس پہ KPK کے بزنس کا بہت بڑا انحصار ہے. چونکہ بارڈر کے ایشوز پیدا ہو گئے, بارڈرز بند ہو گئے, تو KPK کا بزنس زیادہ تر اس کی وجہ سے خراب ہوا, اسی کی وجہ سے بے روزگاری بڑھ گئی ہے. تو میرا یہ سب سے پہلا عزم یہ ہوگا کہ روزگار کو واپس بحال کرنا. اگر آپ دیکھیں نیفٹا, نارتھ امریکہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ, وہ دیکھیں اس طرح لیفٹا, لاطین امریکہ فری ٹریڈ ایسوسیشن, وہ یہ بارڈرز پہ فری ٹریڈ ایسوسیشن بناتے ہیں. بارڈر پہ یہی ہوتے جو بارڈرز کے ایریاز ہوتے ہیں ملکوں کے, وہاں کے لوگ یہ بارڈر پہ ٹریڈ کرتے ہیں. تو ہمیں ان بارڈر پہ پازیٹیو کی طرح ایک ڈیولپمنٹ کی سوچ کی طرح ان پہ کام کرنا چاہیے. یہاں پہ فری ٹریڈ ایگریمنٹس کرنے چاہیے. بارڈر پہ ٹریڈ جو ہے نا, یہ دونوں طرف کے عوام کو بڑا ریلیف دیتی ہے. تو انشاءاللہ ہم پہلے روزگار کو بحال کرنے پہ ہم کام کریں گے. اس کے بعد بدامنی پہ ہم کام, جو بدامنی پھیلی ہوئی ہے, دیکھیں ہماری پختون سوسائٹی, ان کا اپنا ایک کلچر ہے, اپنا ایک ٹریڈیشنز ان کے اپنے کسٹمز ہیں, پختون ولی کوڈ آف کنڈکٹ ہے. یہاں پہ بہت سارے ہمارے بھائی جو ہیں مختلف قبائل کے علاقے, وہ تھوڑے مایوس سے ہو چکے ہیں, وہ تھوڑے اگر اس اداروں سے بھی مایوس ہو چکے ہیں اور خود بھی مایوس ہیں. اس کی اصل وجہ جو ہے نا ہماری لیڈرشپ, ہماری سر لیڈرشپ نہیں آئی کہ وہ عوام اور اداروں کے مابین ٹرسٹ بلڈ کر پاتے. انہوں نے ایسے پالیسیز بنائے اپنے پولیٹیکل سکورنگ کے لیے, اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے. اس طرح انہوں نے بیانات دیے کہ عوام اور اداروں کے ایک دوسرے کے تقریباً خلاف کر دیے. تو انشاءاللہ ہم واپس اپنے اداروں کا اور اپنے عوام کا ٹرسٹ بلڈ کریں گے, اور جو ہماری کسٹمز اور ہماری ٹریڈیشنز ہے علاقائی, اس پہ ہم کام کریں گے. اس کے اپروچ سے ہم انشاءاللہ اپنے علاقے میں امن لائیں گے. اچھا, ایک اہم سوال پوچھنے جا رہا ہوں. کسی اب 31 سے بہت لوگ کھڑے ہیں, کوئی رابطہ کر رہا ہے آپ سے بیٹھنے کے حوالے سے کہ آپ دستبردار ہو جائیں, یا کچھ ایسے حوالے سے کوئی بات ہوئی ہے؟ دیکھیں کچھ باتیں جو ہوتی ہیں نہیں کہنی چاہیے, کیونکہ انسان کے پیئرز ہوتے ہیں, خواہ خواہ بھی پشاور کے رہنے والے ہیں, تو کچھ ہوتے بعض لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں, بعض لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں. بالکل رابطے بھی ہوئے ہیں, لیکن وہ کرتے ہیں, اس پہ میں فوکس نہیں کرتا ہوں نا. جو جس عزم سے میں نکلا ہوں اور جس ارادے سے میں نکلا ہوں, انشاءاللہ میں آخری دم تک میں عوام کی خدمت کے لیے اپنی کوشش جاری رکھوں گا. آخری سوال پوچھنا ہے آپ سے کہ سابقہ 10-15 سال حکومت کو کیسے سمجھتے ہیں آپ, جو حکومتیں گزری ہیں؟ اس طرح بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, میں جب کلاس 8 میں تھا, کلاس 8 میں 2001 تھا, مجھے ابھی بھی اسی طرح یاد ہے جس طرح بھی میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں. سکولز تقریباً اس طرح 11-12 بجے کی ٹائمنگ تھی. اناؤنسمنٹ ہوئی کہ اسکول بند کر دیں, سارے اسٹوڈنٹس کو کہا کہ آپ لوگ گھروں کے چلے جائیں. میں نے کہا کہ اس طرح سوچ پہ پڑ گئے کہ اتنی جلدی چھٹی کیوں ہمیں دے رہے ہیں. وہ جب میں تو کل میں پوچھا کہ امریکہ نے افغانستان پہ حملہ کیا ہے, وہ جب پڑے ہو گئے, ہم نے اسٹڈی کیے, تو وہ 9/11 کا واقعہ جو تھا اس سے جو انہوں نے انویژن کیا افغانستان میں 2001. تو اس وقت جب یہ حالات ہوئے, اس وقت کے بعد میں جوان تھا, تو یہ انالیسس میں کرتا آ رہا ہوں. تو میں نے سوسائٹیز میں بہت چینجز دیکھی, خاص طور پر امن کے لحاظ سے. یہ بہت پرامن علاقہ تھا پشاور, یہاں کے امن کے اور یہاں کے مہمان نوازی کے لوگ مثالیں دیتے تھے. لیکن جب امریکہ نے انویژن کیا افغانستان میں, اس کے بعد ہمارے حالات یہاں پہ خراب ہونا شروع ہو گئے. تو اس کے بعد یہ 10-15 سالوں میں اسی کے ریفلیکشن کے جو امریکہ افغانستان میں تھا, اسی کا ریفلیکشن میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ حالات خراب تھے. تو ابھی افغانستان سے امریکہ چلا گئے, تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ جو ہم ٹرسٹ اداروں اور عوام کا آپس میں کھو چکے اس کو واپس بحال کریں, اور جو بدامنی کا ماحول بنا ہوا ہے اس کو واپس انشاءاللہ ہم خوشحالی اور امن میں تبدیل کرتے ہیں. سہیل وہاب, آپ ایک میسیج ریکارڈ کریں عوام اپنے ووٹرز کے حوالے سے, ایک میسیج ان کو ریکارڈ کروائیں جی. میرے سب عوام کو سب سے پہلے احترام والا سلام.
N31 PK میں سہیل وہاب ایڈوکیٹ N31 سے اور PK 79 سے الیکشن لڑ رہا ہوں. میرا سیاسی پہلا قدم ہے میرا سیاست میں. میں اپنے عوام سے امید رکھتا ہوں کہ وہ مجھے سپورٹ کرے, مجھے ووٹ دے, اور انشاءاللہ ہم آپ کو مایوس نہیں ہونے دیں گے. جو مایوسی کا ماحول بنا ہوا ہے, جو ٹینشن کا ماحول بنا ہوا ہے, اس کو ہم انشاءاللہ خوشحالی میں اور امن میں تبدیل کریں گے. پلیز سپورٹ بھی. ہمارے انتخابی نشان مٹکا ہے. آپ کو جن حلقوں میں بھی مٹکے نظر آئے تو آپ سب مٹکے پہ انگوٹھا لگائیں. بہت شکریہ. سہیل صاحب بہت بہت شکریہ آپ کو ٹائم دینے کا. جہانگیر صاحب شکریہ تو مجھے آپ کا ادا کرنا چاہیے, کیونکہ میں کسی اتنی بڑی پارٹی سے ایفیلیشن بھی نہیں رکھتا, اور آپ اتنے سینئر جرنلسٹ آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا. ہم وہ چاہتے ہیں کہ ینگ ہیں جو اس میدان میں آئے, بس بوڑھوں نے بہت کر لیا, اب ینگ آ جائیں اور وہی آگے چلائے. آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ مہمان سہیل وہاب صاحب. اگلے پروگرام تو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.